أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. سورة الطارق. سورہ طارق مکہ میں نازل ہوئی اور اس کی 17 آیتیں ہیں. شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے. قسم ہے آسمان کی اور اندھیرے میں آنے والے کی. اور تو نے کیا سمجھا کیا ہے اندھیرے میں آنے والا؟ وہ تارا چمکتا ہوا, کوئی جی نہیں جس پر نہیں ایک نگہبان. اب دیکھ لے آدمی کے کاہے سے بنا ہے ایک اچھلتے ہوئے پانی سے جو نکلتا ہے پیٹھ کے بیچ سے اور چھاتی کے بیچ سے. بے شک وہ اس کو پھیر لا سکتا ہے. جس دن جانچے جائیں بھید تو کچھ نہ ہوگا اس کو زور اور نہ کوئی مدد کرنے والا. قسم ہے آسمان چکر ماننے والے کی اور زمین پھوٹ نکلنے والی کی. بے شک یہ بات ہے دو ٹوک اور نہیں یہ بات ہنسی کی. البتہ وہ لگے ہوئے ہیں ایک داؤ کرنے میں اور میں لگا ہوا ہوں ایک داؤ کرنے میں. سو ڈھیل دے منکروں کو, ڈھیل دے ان کو تھوڑے دنوں. خلاصہ تفسیر. قسم آسمان کی اور اس چیز کی جو رات کو نمودار ہونے والی ہے, اور آپ کو کچھ معلوم ہے وہ رات کو نمودار ہونے والی چیز کیا ہے؟ وہ روشن ستارہ ہے, کوئی ستارہ ہو. کقولہ تعالی والنجم اذا ہوا. آگے جواب قسم ہے کہ کوئی شخص ایسا نہیں کہ جس پر کوئی اعمال کا یاد رکھنے والا فرشتہ مقرر نہ ہو. کقولہ تعالی وان علیکم لحافظین کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون. مطلب یہ کہ ان اعمال پر محاسبہ ہونے والا ہے, اور اس قسم کو مقصود سے مناسبت یہ ہے کہ جیسے آسمان پر ستارے ہر وقت محفوظ ہیں مگر ظہور ان کا خاص شب میں ہوتا ہے, اسی طرح اعمال سب نامہ اعمال میں اس وقت بھی محفوظ ہیں مگر ظہور ان کا خاص قیامت میں ہوگا. جب یہ بات ہے تو انسان کو قیامت کی فکر چاہیے, اور اس کے استبعاد کا شبہ ہو تو اس کو دیکھنا چاہیے کہ وہ کس چیز سے پیدا کیا گیا ہے. وہ ایک اچھلتے پانی سے پیدا کیا گیا ہے جو پشت اور سینہ یعنی تمام بدن کے درمیان سے نکلتا ہے. مراد اس پانی سے منی ہے, خواہ صرف مرد کی یا مرد و عورت دونوں کی. اور عورت کی منی میں گو اندفاق اچھلنا مرد کی منی کے برابر نہیں ہوتا, لیکن کچھ اندفاق ضرور ہوتا ہے. اور دوسری تقدیر پر یعنی جبکہ ماں سے مراد مرد و عورت دونوں کا نطفہ ہو تو لفظ ماں کا مفرد لانا اس بنا پر ہے کہ دونوں معد مخلوط ہو کر مثل شیء واحد کے ہو جاتے ہیں, اور پشت اور سینہ چونکہ بدن کے دو طرفین ہیں اس لیے کنایہ جمی بدن سے ہو سکتا ہے. حاصل یہ ہے کہ نطفے سے انسان بنا دینا زیادہ عجیب ہے بنسبت دوبارہ بنانے کے, اور جب عجیب تر امر اس کی قدرت سے ظاہر ہو رہا ہے تو اس سے ثابت ہوا کہ وہ اس کے دوبارہ پیدا کرنے پر ضرور قادر ہے. پس وہ استبعاد قیامت کا شبہ دفع ہو گیا, اور یہ دوبارہ پیدا کرنا اس روز ہوگا جس روز سب کی قلعی کھل جاوے گی.
یعنی سب مخفی باتیں عقائد باطلہ و نیات فاسدہ ظاہر ہو جائیں گی، اور دنیا میں جس طرح موقع پر جرم سے مکر جاتے ہیں اس کو چھپا لیتے ہیں، یہ بات وہاں ممکن نہ ہوگی. پھر اس انسان کو نہ تو خود مدافعت کی قوت ہوگی اور نہ اس کا کوئی حمایتی ہوگا کہ عذاب کو اس سے دفع کر دے. اور اگر کہا جاوے کہ امکان قیامت کا گو عقلی ہے مگر وقوع نقلی ہے اور دلیل نقلی قرآن ہے اور وہ ہنوز محتاج اثبات ہے، تو اس کے متعلق سنو کہ قسم ہے آسمان کی جس سے پیاپے بارش ہوتی ہے اور زمین کی جو بیج نکلنے کے وقت پھٹ جاتی ہے. آگے جواب قسم ہے کہ یہ قرآن حق و باطل میں ایک فیصلہ کر دینے والا کلام ہے اور وہ کوئی لغو چیز نہیں ہے. اس سے قرآن کا کلام حق من جانب اللہ ہونا ثابت ہو گیا، مگر باوجود اس بات حق کے ان لوگوں کا حال یہ ہے کہ یہ لوگ نفی حق کے لیے طرح طرح کی تدبیریں کر رہے ہیں، اور میں بھی ان کی ناکامی اور سزا کے لیے طرح طرح کی تدبیریں کر رہا ہوں، اور ظاہر ہے کہ میری تدبیر غالب آوے گی. اور جب میرا تدبیر کرنا سن لیا تو آپ ان کافروں کی مخالفت سے گھبرائیے نہیں، اور ان پر جلدی عذاب آنے کی خواہش نہ کیجیے، بلکہ ان کو یوں ہی رہنے دیجیے، اور زیادہ دن نہیں بلکہ ان کو تھوڑے ہی دنوں رہنے دیجیے، پھر میں ان پر عذاب نازل کروں گا خواہ قبل الموت یا بعد الموت. اخیر کی قسم کو اخیر کے مضمون سے یہ مناسبت ہے کہ قرآن آسمان سے آتا ہے اور جس میں قابلیت ہوتی ہے اس کو مالا مال کرتا ہے، جیسے بارش آسمان سے آتی ہے اور عمدہ زمین کو فیضیاب کرتی ہے. معارف و مسائل. اس صورت میں تعالیٰ نے آسمان اور ستاروں کی قسم کھا کر یہ ارشاد فرمایا ہے کہ ہر انسان پر ایک محافظ نگراں ہے جو اس کے تمام افعال و اعمال اور حرکات و سکنات کو دیکھتا جانتا ہے. اس کا تقاضا عقلی یہ ہے کہ انسان اپنے انجام پر غور کرے کہ دنیا میں جو کچھ کر رہا ہے وہ اللہ کے یہاں محفوظ ہے، اور یہ محفوظ رکھنا حساب کے لیے ہے جو قیامت میں ہوگا، اس لیے کسی وقت آخرت اور قیامت کی فکر سے غافل نہ ہو. اس کے بعد اس شعبے کا جواب ہے جو شیطان لوگوں کے دلوں میں ڈالتا ہے کہ مر کر مٹی اور ذرہ ہو جانے کے بعد پھر سب اجزاء کا جمع ہونا اور اس میں زندگی پیدا ہونا ایک موہوم خیال بلکہ عوام کی نظر میں محال و ناممکن ہے. جواب میں انسان کی ابتدائی تخلیق پر غور کرنے کی ہدایت ہے کہ وہ کس طرح مختلف ذرات اور مختلف مواد سے ہوتی ہے. جیسے ابتدائی تخلیق میں دنیا بھر کے مختلف ذرات کو جمع کر کے ایک زندہ سمیع و بصیر انسان بنا دیا، اس کو اس پر بھی قدرت کیوں نہ ہوگی کہ پھر اس کو اسی طرح لوٹا دے. اس کے بعد کچھ حال قیامت کا بیان فرما کر دوسری قسم زمین اور آسمان کی کھا کر غافل انسان کو یہ جتلایا کہ جو کچھ اس کو فکر آخرت کی تلقین کی گئی ہے اس کو مذاق و دل لگی نہ سمجھے، یہ ایک حقیقت ہے جو سامنے آ کر رہے گی. آخر میں کفار کے شبے کا جواب دیا گیا کہ کفر و شرک اور معاصی اگر اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں تو پھر دنیا ہی میں ان پر عذاب کیوں نہیں آ جاتا. اس پر سورت ختم کی گئی ہے. پہلی قسم میں آسمان کے ساتھ طارق کی قسم ہے. طارق کے معنی رات کو آنے والے کے ہیں. ستارے چونکہ دن کو چھپے رہتے ہیں اس لیے ستارے کو طارق فرمایا، اور خود قرآن نے اس کی تفسیر کر دی، وما ادراک ما الطارق، یعنی تمہیں کیا خبر کہ طارق کیا چیز ہے. پھر فرمایا النجم الثاقب، یعنی ستارہ روشن. نجم کے معنی ستارے کے ہیں. قرآن نے کوئی ستارہ متعین نہیں کیا، اس لیے ہر ستارہ اس کا مصداق ہو سکتا ہے. بعض ازداد مفسرین نے نجم سے خاص ستارہ ثریا یا زحل مراد لیا ہے، اور کلام عرب سے لفظ نجم کا اس پر اطلاق ثابت کیا ہے. طاقب کے معنی روشن چمکدار کے ہیں. ان کل نفس لما علیہا حافظ، یہ جواب قسم ہے. اس میں شروع کا حرف ان نافیہ ہے، اور حرف لما بتشدید میم بمعنی اللہ ہے، جو قبیلہ حضیل کے لغت میں استثناء کے معنی دیتا ہے. اور معنی آیت کے یہ ہیں کہ کوئی نفس ایسا نہیں جس پر حافظ نہ ہو. حافظ کے معنی نگراں کے بھی آتے ہیں، جو کسی کے اعمال کو نظر میں رکھے تاکہ ان کا حساب لے. اور حافظ بمعنی محافظ بھی آتا ہے، جس کے معنی مصائب و آفات سے حفاظت کرنے والے کے ہیں. پہلے معنی کے اعتبار سے حافظ سے مراد فرشتہ کاتب اعمال ہے، اور یہاں اگرچہ اس کو بلفظ مفرد یا بمعنی جنس بیان کیا ہے، مگر ان کا متعدد ہونا دوسری آیت سے ثابت ہے. ان علیکم لحافظین کراما کاتبین، اور دوسرے معنی کے اعتبار سے وہ فرشتے مراد ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کی حفاظت کے لیے مقرر کیے ہیں. وہ دن رات تمام آفات و مسائل سے انسان کی حفاظت کرتے ہیں، بجز اس مصیبت و آفت کے جو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے مقرر کر دی ہے، جیسا کہ ایک دوسری آیت میں اس کا صراحتاً بیان آیا ہے، لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِّن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِن خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِن أَمْرِ اللَّهِ،
यानी इंसान के लिए नौबत बनौबत आने वाले मुहाफिज फरिश्ते मुकर्रर हैं, जो उसके आगे और पीछे से इसकी हिफाजत बा अम्र इलाही करते हैं। एक हदीस में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर मोमिन पर अल्लाह ताला की तरफ से 160 फरिश्ते इसकी हिफाजत के लिए मुकर्रर हैं, जो इंसान के हर हर उज्व की हिफाजत करते हैं। उनमें से 7 फरिश्ते सिर्फ इंसान की आंख की हिफाजत के लिए मुकर्रर हैं। ये फरिश्ते इंसान से हर बला व मुसीबत जो उसके लिए मुकद्दर नहीं, इस तरह इंसान से दफा करते हैं जैसे शहद के बर्तन पर आने वाली मक्खियों को पंखे वगैरह से दफा किया जाता है। और अगर इंसान पर यह हिफाजती पहरा ना हो तो शयातीन उसको उचक लें। خلق من ماء دافق, यानी इंसान पैदा किया गया है एक उछलने वाले पानी से जो निकलता है पुश्त और सीने की हड्डियों के दरमियान से। आमतौर से हजरात मुफस्सिरीन ने इसका यह मफहूम करार दिया है कि नुतफा मर्द की पुश्त और औरत के सीने से निकलता है, मगर आजा इंसानी के माहिर अतिब्बा की तहकीक और तजुर्बा यह है कि नुतफा दर हकीकत इंसान के हर हर उज्व से निकलता है और बच्चे का हर उज्व उस जुज नुतफे से बनता है जो मर्द और औरत के इसी उज्व से निकला है। अलबत्त दिमाग को इस मामले में सबसे ज्यादा दखल है, इसीलिए मुशाहिदा होता है कि जिमा की कसरत करने वाले अक्सर दौफे दिमाग में मुब्तिला हो जाते हैं। इसी के साथ उनकी तहकीक ये भी है कि नुतफा तमाम आजा से मुनफदिल होकर नुखा के जरिए खसीतैन में जमा होता और फिर वहां से निकलता है। अगर ये तहकीक सही है तो हजरात मुफस्सिरीन ने जो नुतफे का खुरूज मर्द की पुश्त और औरत के सीने के मुतअल्लिक करार दिया है, इसकी तौजीह भी कुछ बईद नहीं, क्योंकि इस पर अतिब्बा का इत्तेफाक है नुतफे की तौलीद में सबसे बड़ा दखल दिमाग को है और दिमाग का खलीफा व कायम मकाम नुखा है जो रीढ़ की हड्डी के अंदर दिमाग से पुश्त और फिर खसीतैन तक आया हुआ है। इसी के कुछ शोबे सीने की हड्डियों में आए हुए हैं। हो सकता है कि औरत के नुतफे में सीने की हड्डियों से आने वाले नुतफे का और मर्द के नुतफे में पुश्त से आने वाले नुतफे का दखल ज्यादा हो, और अगर कुरान करीम के अल्फाज पर गौर किया जाए तो उनमें मर्द और औरत की कोई तख्सीस नहीं, सिर्फ इतना है कि नुतफा पुश्त और सीने के दरमियान से निकलता है। इसका मतलब बेतकल्लुफ हो सकता है कि नुतफा मर्द और औरत दोनों के सारे बदन से निकलता है और सारे बदन की ताबीर आगे पीछे के अहम आजा से कर दी गई। सामने के हिस्से में सीने और पीछे के हिस्से में पुश्त सबसे अहम आजा है। इन दोनों के अंदर से निकलने का मतलब ये लिया जाए कि सारे बदन से निकलता है, जैसा कि खुलासे तफसीर में लिखा गया है। इन्नहु अला रजईहि लकादिर, रज के मायने लौटा देने के हैं। मतलब यह है कि जिस खालिक कायनात ने अव्वल इंसान को नुतफे से पैदा किया है वो उसको दोबारा लौटा देने यानी मरने के बाद जिंदा कर देने पर बदरजे औला कादिर है। यौमा तुबलस्सराइर, तुबला के लफ्जी मानी इम्तिहान लेने और आजमाने के हैं और सराइर के मानी है मख्फी उमूर। मतलब यह है कि कयामत के रोज इंसान के तमाम अकायद ख्यालात और नीयत व अज्म जो दिल में पोशीदा थी दुनिया में उसको कोई न जानता था, इसी तरह वो आमाल व अफआल जो उसने छुप कर किए दुनिया में किसी को उनकी खबर नहीं, महशर में सबका इम्तिहान लिया जाएगा यानी सबको जाहिर कर दिया जाएगा। फिर हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह ताला कयामत के रोज इंसान के हर मख्फी राज को खोल देगा, हर अच्छे बुरे अकीदे और अमल की अलामत इंसान के चेहरे पर या जीनत होकर या जुल्मत व स्याही की सूरत में जाहिर कर दी जाएगी। वस्समाइ ज़ाति रज, के मानी उस बारिश के हैं जो पे दर पे होकर एक मरतबा बारिश होकर खत्म हो जाए और फिर लौटे। इन्नहु लकौलुन फ़स्ल, यानी कुरान करीम एक फैसला कुन कौल है जो हक व बातिल में फैसला करता है और उसमें किसी शको शुबे की गुंजाइश नहीं। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि कुरान के मुतालिक फरमाया, ये एक ऐसी किताब है जिसमें तुमसे पहली उम्मतों के हालात और अखबार हैं और तुम्हारे बाद आने वालों के लिए अहकाम है, वो फैसला कुन कौल है, हंसी मजाक नहीं। तम्मत सूरतु तारिक, बहमदुल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि जो कुछ पढ़ा सुना गया अल्लाह ताला हमें उस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यस्फून, सलामुन अलल मुरसलीन, अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।